अस्सलाम अलैकुम। कह रहे हैं जनाब लाहौर में भी 29 अप्रैल तक बारिशें ही बारिशें हैं, लेकिन वैसे मुझे तो नज़र नहीं आ रही थी। सुबह तो बड़ी ठीक ठाक बारिश हुई है, लेकिन वो कह रहे हैं जी कि मौसम अच्छा है, ठंडा मौसम है बहुत। सर देखें ये पीटीआई वाले कितने ढीठ, कितने फितनाबाज हैं। कल की एक वीडियो वायरल हुई है साद रफ़ीक साहब की। आपके भी आप अगर आप फेसबुक और व्हाट्सअप वगैरह देखते हैं ना, तो आपको ज़रूर आपने देखा होगा, जिसमें वो शहबाज शरीफ साहब को बुरा भला कह रहे हैं और बहुत बुरा भला कह रहे हैं, और कह रहे हैं कि जनाब अली ये नंबर 2 है और ये वो इस तरह करके ना। और नवाज शरीफ साहब को भी एक जगह कह रहे हैं और इमरान खान की तारीफ़ें कर रहे हैं। ये सारी वीडियो उन्होंने बनाई है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, जिसे एआई कहते हैं ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से सारी गुफ्तगू। मैं पहले हैरान हो गया कि मैंने कहा यार ये साद रफ़ीक साहब को क्या हो गया है। थोड़ा बहुत इख्तलाफ तो, साद रफ़ीक तो नार बंदा है, वो तो हमेशा ब्रेव है, वो कहता है जी कि हमने जो गलतियाँ की हैं हम तस्लीम करते हैं, ये वो ऐसी बातें करता है। लेकिन ये कि वो शहबाज शरीफ के हवाले से ऐसी बातें करेगा, मैं एक दफ़ा बिल्कुल परेशान हो गया। फिर मुझे थोड़ा सा शक पड़ा कि ये पीटीआई वालों की तरफ से हो सकता है। फिर जनाब मुझे फ़ोन आना शुरू हो गए, 2-4 फ़ोन आए दोस्तों के कि सर जी साद रफ़ीक आपका दोस्त है, तो ये क्या बात है, ये क्या बात है, क्यों इतनी सख्त ज़बान वो इस्तेमाल कर रहे हैं शहबाज शरीफ के बारे में और इस इलेक्शन के बारे में और ये सारा। तो वो जनाब अली तो बाद में ये कन्फर्म हुआ कि साद रफ़ीक बेचारे ने कुछ भी नहीं कहा। ये सारा उन्होंने मसनूई तरीके से, जैसे वो झूठ का पलंदा है ना, ये झूठ का पलंदा है। मैंने एमए हिस्ट्री भी किया हुआ है, तो हिस्ट्री के बारे में मशहूर है कि हिस्ट्री इज़ अ बंडल ऑफ लाई। हिस्ट्री झूठ का पलंदा होती है। तो ये जो पीटीआई फितना है ना, ये झूठ का पलंदा है, ये बंडल ऑफ लाए, झूठ का पलंदा, यानी कि उसमें से झूठ ही झूठ निकलेगा सारा। तो वो जनाब साद रफ़ीक साहब ने अब तरदीद की है, ना सिर्फ तरदीद की है बल्कि उन्होंने एफआईए को दरख्वास्त भी दे दी है कि जनाब मेरे ये कार्रवाई सारी की गई है, मुझे बदनाम करने की कोशिश की गई है, इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। तो उन्होंने वो देखें, आप देखें सर जी किस तरीके से ये लोगों को गुमराह करते हैं, और उनके वो ऑफिशियल वेबसाइट पे भी चीज़ें मौजूद होती हैं और इनको शर्म भी नहीं आता। मैं कहता हूँ कि ये इनके वो सारे लोग ना इसी तरीके से आगे आए, बात फैलती है ना, झूठी फैल जाती है कि मुनसिफ अवान ने जी पीटीआई शामिल कर ली, वो फैल गई, वो 10 लाख तक फैल गई, ठीक है। तो बाद में ये तरदीद होती है, तरदीद जाती है 1000 बंदे तक, 9,999 बंदे जो है ना, वो 9,99,000 बंदा वो कहता है यार मुनसिफ क्यों पीटीआई में चला गया, वो गालियाँ ये। तो ये इस तरीके से ये सारे लोग ये करते हैं हरकतें। अजान शुरू हो गई जी, अजान ख़त्म हो गई है सर। बात यह है कि सर जी ये इनके खिलाफ सख्त एक्शन होना चाहिए, ठीक है। तो एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि नून लीग के जब भी कामयाबी होती है ना, तो दुश्मन इधर उधर आ जाते हैं। अच्छा जी, सारा जो नून लीग जीती है ना, ये ज़िमनी इलेक्शन, मुबारक हम दे रहे हैं, बिल्कुल दे रहे हैं मुबारक। वो सारा क्रेडिट लोग जो है, आम लोग जो है, वो मरीम नवाज़ को दे रहे हैं, क्योंकि मरीम नवाज़ ने आते ही इतने चौके छक्के मारना शुरू कर दिए हैं कि 2 महीने में ही उन्होंने साबित कर दिया है कि वो कुछ काम करना चाहती हैं और बड़ा काम करना चाहती हैं, और वो शायद अपने बाप और चाचा से भी आगे निकलना चाहती हैं। दिल कर रहा है ना, अभी तो निकलेंगी तो पता लगेगा ना। तो ये सारा उन्होंने ऐसे किया, सिस्टम किया कि पंजाब में नून लीग जो है ना भरपूर तरीके से जीती है, भरपूर तरीके से, ठीक है। तो ये जीती है। एक और चीज़ मैं अभी ये हामिद मीर की आपको शरारत दिखा रहा हूँ
کہ وہ کیا کر رہا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ریٹائرڈ ملازمین کے کیس ہیں نا، وہ کیس اب لگنا شروع ہو گئے ہیں الحمدللہ۔ 4 سال انتظار کیا ہے ہم نے، تو کل لگا ہوا تھا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اب 28 مئی اس کی ڈیٹ پڑ گئی ہے، اور اس طریقے سے پنجاب میں بھی اب لگنے والے ہیں۔ تو جو لوگ انتظار میں تھے نا کہ پتہ نہیں فیصلہ کیا آئے گا، تو یہ اب ان کو 4 سال کے بعد ان کا نمبر آیا ہے، تو وہ لوگ بے شک جو ابھی جنہوں نے نہیں کیا وہ فوراً کر لیں تاکہ وہ اسی فیصلے میں شامل ہو جائیں، ورنہ پھر ان کو بھی 4 سال اور نہ انتظار کرنا پڑے، ٹھیک ہے۔ اور یہ کیس جو ہے ہر پاکستانی ریٹائرڈ ملازم جس کو پینشن ملتی ہے وہ یہ کیس کر سکتا ہے، یا جو بھی گورنمنٹ ملازم میں سال رہا ہے، 2 سال رہا ہے، بعد میں بے شک ڈسمس ہو گیا ہے، چھوڑ گیا ہے، وہ کر سکتا ہے۔ اس میں سارے آرمی، نیوی، فوج، بینکوں والے جو گورنمنٹ ملازم رہے ہیں پہلے پرائیویٹ ہونے سے پہلے، وہ سارے وہ کر سکتے ہیں۔ تو سارے لوگ ہم سے رابطہ قائم کریں 030047255752 پر، منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ ہم آپ کو گائیڈ کریں گے۔ آپ کا شناختی کارڈ چاہیے، ریٹائرمنٹ کا لیٹر چاہیے، اور تھوڑی سی فیس چاہیے، وہ آپ جب آپ فون کریں گے تو آپ کو ہم بتا دیں گے۔ تو یہ شرارت سنیں جو حامد میر اس وقت وہ کہہ رہے ہیں نا، کہتے ہیں جی نون لیگ میں بڑے اختلاف ہیں، اس کو عمران خان کے اختلاف نظر نہیں آتے، عمران خان کے اختلاف نظر نہیں آتے۔ نون لیگ میں جی بڑی پھوٹ پڑی ہوئی ہے، اور یہ ہے وہ ہے، نون لیگ اتنی وکٹری اس نے دی ہے، تم اس کی تعریف کرو۔ یہ رانا تنویر صاحب اس طرح کی تحریک ہو جس کے بیسز ہی ٹھیک نہ ہو، جس کا اینگل ہی ٹھیک نہ ہو، جس کے پیچھے کچھ اور ان کا جو کیا کہتے ہیں ارادے ہوں، یا کوئی اور ان کا ٹارگٹ ہو کہ ہم نے ڈیسٹیبلائز کرنا ہے، ہم نے خراب کرنا ہے چیزوں کو۔ وہ کون سا موقع ہے جب پی ٹی آئی والے یا ان کی لیڈرشپ پاکستان کو ایسا کام نہیں کرتے جس پاکستان کو ڈیمیج ہو، چاہے وہ IMF کو لیٹر ہو، چاہے سعودی ڈیلیگیشن کا وزٹ ہو، یہاں بھی وہ شیر افضل مروت گیا، اس سے بیان دلایا گیا، پھر وہاں سے بیک آؤٹ کر جاتے ہیں، IMF کے لیٹر سے بیک آؤٹ کر جاتے ہیں۔ پھر جو اس وقت بھی IMF کے جو پروینشل دو ان کے فائنانس منسٹر سے انہوں نے کہا گیا کہ آپ لیٹر لکھیں IMF کو، پروگرام نہ دیں، انسٹیبلٹی بھی کریٹ کیے رکھتے ہیں پولیٹیکل۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا کیا ارادے ہیں پاکستان کے متعلق، وہ مجھے تو اس میں ڈاؤٹ نہیں ہے، لیکن سبھی کو نظر آ رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں احتجاج ان کا کریں، احتجاج کرتے رہتے ہیں لوگ، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس احتجاج میں وہ فورس نہیں ہوگی، گورنمنٹ ادھر ہے وہ ہینڈل کرے گی احتجاج کو۔ اچھا، لیکن جو سٹاک مارکیٹ اوپر جا رہی ہے، تو یہ آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ٹرینڈ جو ہے یہ چلتے رہنا چاہیے؟ پھر اگر سیاسی عدم استحکام ہوگا تو پھر اکنامک سٹیبلٹی بات چیت کا راستہ بھی۔ اچھا جی، تو پہلے یہی سوال پوچھ رہا تھا کہ جی نواز شریف کو وزیر اعظم کیوں نہیں بنایا، اور اس طرح کی باتیں یہ کر رہے تھے۔ تو اب جو دوسرے ٹاپک پہ چلے گئے ہیں، تو بہرحال نون لیگ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی کے جھنڈے گاڑے گی۔ ہم یہ چاہتے ہیں، یہ دیکھیں انہوں نے رانا تنویر صاحب نے یہ وہی بات کی ہے، میں نے کہا یہ پی ٹی آئی کا جو ایجنڈا ہے نا وہ ملک دشمنی والا ہے۔ وہ سعودی عرب کے بیان پہ جو شیر افضل مروت نے دیا تھا اس کا وہ بتا رہے ہیں، پھر چین کے دورہ پچھلا وہ آپ یاد کریں، پھر آج ایران کا ہوا ہے، کراچی وہ آج گئے ہیں، تو کل کراچی میں شیر افضل مروت نے جلوس نکالے ہوئے تھے، ریلیاں نکالی ہوئی تھیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اب وہ فیصل آباد سے جمعے والے دن سے اس کا آغاز کر رہے ہیں۔ ان کو اجازت نہیں دینی چاہیے، بالکل۔ میں کہہ رہا ہوں کہ قانون ایسا پاس کریں کہ الیکشن کا جو سال ہوتا ہے نا، اب الیکشن ہوگا 2029 میں، تو 2029 کا جو سال ہے نا اس میں سیاسی ایکٹیویٹی ہونی چاہیے، اس سے پہلے بین ہونا چاہیے، یہ ایسا قانون بننا چاہیے۔ ایسا سارا پورے 5 سال ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے میں لگے ہوئے ہیں۔ ہاں بھئی تم اسمبلی کے اندر جو کرنا ہے کرو، اسمبلی کے اندر کرو، اس کو کوئی منع نہیں کرتا۔ آپ کریں، اپنے ووٹ بڑھائیں، اپنی گفتگو بڑھائیں، اپنی اچھی باتیں کریں۔ تو سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کے نیگیٹو رول کی وجہ سے ان کو یہ شکست ملی ہے۔
یہ سعد رفیق کا وہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا نا اس کا وہ بتا رہے ہیں وہ اچھا ابھی ایسا لگ رہا ہے کہ سعد رفیق صاحب عمران خان کے حق میں بول رہے ہیں لیکن یہ اصل جو تھے انہوں نے کہا کیا تھا ذرا وہی سنیں. نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا کیا تھا نواز شریف نے؟ کیا گناہ تھا نواز شریف کا کہ وہ جدید پاکستان بنا رہا تھا؟ اس نے میرٹ کی، پاسبانی کی، اس نے پاکستان میں 5.8 GDP لے کے آیا نواز شریف. ہر جدت جو ہے اس ملک میں نواز شریف اور شہباز شریف لے کے آئے.